السلام آداب نمسکار ساتھیو، سواگت ہے آپ سبھی کا ہمارے یوٹیوب چینل لائف ان کنٹری 2.0 میں۔ یہ حلار میں جو ہے چہلم کا جلوس آپ دیکھ پا رہے ہوں گے، یہ آج چہلم کا جلوس برآمد ہو رہا ہے جس کو دیکھنے کے لیے بہت سارے لوگ یہاں پہ اکٹھا ہیں، اور چہلم کے بارے میں یہیں کے لوگوں سے ہم کچھ بات چیت کریں گے ابھی۔ مربا مربا ماتم کر لے، پڑھتے رہیے پڑھتے رہیے۔ کہتی ہے میرے بھیا اکبر ہے کہاں میرا، ایک جگہ کھڑے نہ ہوئیے، تھوڑا تھوڑا بڑھتے رہیے۔ کہتی ہے میرے بھیا اکبر ہے کہاں میرا، کہتی ہے میرے بھیا اکبر ہے کہاں میرا، کہتی ہے میرے بھیا اکبر ہے کہاں میرا، لب آئی ہے بات بڑا بن جا میری دین بوائی ہے، بات بڑا بن جا میری دین بوائی ہے، قید سے چھوٹ کے سینا جو وطن آئے گی، قید سے چھوٹ کے
وطن آئے گی قدم چھوٹ کے سینا جو وطن آئے گی قدم چھوٹ کے